موت پہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. میرے نبی نے اس دن بھی اپنے رشتے کو نہیں توڑا. ابراہیم جیسی شخصیت کہیں گے سنو اے اللہ تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا لے, تیری میری دوستی کا واسطہ مجھے بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر سکتا, میری جان مریم جانے تو جانے میری عیسیٰ. پانچ بڑے رسول ہیں, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, محمد صلی اللہ علیہ الصلوات والتسلیمات. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کر سکتا. اور میرا نبی کہے یا اللہ میری امت کو بشر, کون سی امت جو نے ساری زندگی اس کا مذاق اڑایا.